بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستوں، تو آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا آپ سب کے لیے۔ تو دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ دوستوں، اگر آپ گھنٹی کو بٹن کو پریس کریں گے تو آپ کو ہمارے نئی آنے والی پوری ٹائم پہ ملتی رہے گی۔ تو دوستوں، آج کی ویڈیو کی طرف آتے ہیں کہ آج کا یہ ہفتہ آپ کا کیسا رہے گا۔ ناظرین، اگر آپ بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس باکس میں لازمی لکھیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس کے بارے میں ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہوں گی۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے ضرور دیں اور ساتھ میں ہماری ویڈیو کو بھی لائک ضرور دیں۔ دوستو، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ضرور ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔